الحمد لله والعصمة لله والعبة لله والقدرة لله الصلاة والسلام على رسول الله وسلم على حبيب الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتِ كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم. یہ کتاب اس کی آیات کو محکم کیا گیا ہے، پھر تفصیل کی گئی ہے حکیم خبیر کی طرف سے، یہ کہ تم نہ عبادت کرو سوائے اللہ کے، یہ کہ تم کسی کی بھی عبادت نہ کرو اللہ کے علاوہ، بے شک میں تمہارے لیے اس کی طرف سے ڈرانے والا اور بشارت دینے والا ہوں، اور یہ کہ تم اپنے رب سے مغفرت طلب کرو پھر اس کی طرف توبہ بھی کرو، نفع دے گا تمہیں اچھا نفع ایک مقررہ وقت تک، اور دے دے گا ہر فضل والے کو اس کی فضیلت اس کا فضل، اور اگر تم روح گردانی کرو گے بس بے شک میں ڈرتا ہوں بڑے تمہارے لیے بڑے دن کے عذاب سے، اللہ تعالیٰ کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. واجب الاحترام، عزت المقام، ارباب خاص و عام، انتہائی اختصار کے ساتھ عرض یہ ہے کہ آج جو ہم نے سبق شروع کیا ہے وہ سورۃ ہود اور 11واں پارہ، اس کی چند ابتدائی آیات پڑھی ہیں. رب سے دعا ہے اللہ سونا عمل کی توفیق بخشے. یہ جو سورۃ ہود ہے یہ مکی سورۃ ہے اور اس کے 10 رکوع ہیں، اس کے 10 رکوع ہیں، اور اس کے جو ہے 6905 اس سورت کے حروف ہیں. کتنے حروف بتائیں؟ 6905 اس سورت کے حروف ہیں اور 10 رکوع ہیں، 11واں پارہ ہے، مکی سورت ہے، نام اس کا سورۃ ہود ہے. اس سورت کی وجہ سے اللہ کے نبی، نبیوں کے نبی، امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا اور متعدد بار ارشاد فرمایا کہ سورۃ ہود نے مجھ محمد کو بوڑھا کر دیا ہے. اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک میں کچھ بال سفید تھے، بعض نے 7 بھی بتائیں، بعض نے 17 بتائیں، بہرحال کچھ تھے بال سفید. تو صاحب نے کہا یا رسول اللہ بڑھاپا آ رہا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مجھے سورۃ ہود نے بوڑھا کر دیا. اور سورۃ نبا کے لیے بھی فرمایا، اس میں بھی کیونکہ قیامت کی شدت و حدت کا تذکرہ ہے اور بہت بڑی خبر کا تذکرہ کیا گیا ہے قیامت کے بارے میں، حشر نشر کے بارے میں، اور اس سورۃ ہود میں جو ہے اللہ کی قدرت، اللہ کی پکڑ، اللہ کی گرفت. اللہ تعالیٰ نے جیسے قوم عاد کو پکڑا اور جیسے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے باغی لوگوں کو برباد کیا اور پھر طوفان نوح آ گیا، پھر فرعون رئین ملون تباہ برباد ہوا، یعنی سابقہ اقوام پر جو اللہ کی طرف سے عذاب، ذلت، رسوائی چھائی اور اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تذکرہ کیا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان وجوہات کی بنا پر بوڑھے ہو گئے اور بڑھاپا طاری ہو گیا. بہرحال یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام کی عزت و عظمت، قوت و طاقت بے مثال ہے،
اور اس کے باوجود بھی آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے سورت ہود نے بوڑھا کر دیا. اس میں بھی تو ایک راز ہے. راز یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس جتنی قوت و طاقت, بے مثال طاقت, بے مثال حوصلہ, ہمت اور برداشت, لیکن اس سے تو کہیں اللہ کا دھیان بھی تھا, اللہ کی پہچان حاصل تھی. اور جو نبی کو اللہ کی پہچان, اللہ کا دھیان حاصل ہوتا ہے, وہ کسی اور کو نہیں ہوتا. اور پھر جو ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ کی ذات ببرکات سے رابطہ تھا اور دھیان اور پہچان حاصل تھی, وہ کسی اور نبی کو اتنا حاصل نہیں تھی. تو اس لیے اللہ کے نبی حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملات سے, اللہ کے غصے اور کاریہ سے بہت ڈرتے تھے, کیونکہ دھیان تھا نا, پہچان حاصل تھی نا, اللہ کی ذات با برکات سے رابطہ بھی تو تھا. اور حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام کی کیفیت یہ تھی کہ ایک مرتبہ ایک جگہ سے گزر ہوا تو وہ جگہ وہی تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن عمارات کو کھنڈرات میں بدل دیا تھا, آبادی کو بربادی میں بدل دیا تھا, اور اسی جگہ اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا تھا. تو ابھی بھی اس عذاب کے اثرات, کچھ نشانیاں نمایاں تھیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا یہاں سے جلدی جلدی چلو, یہیں عذاب آیا تھا. وہاں سے اللہ کے نبی علیہ السلام تیز قدم چلے, صحابہ بھی تیز قدم چلے, جلدی جلدی چلے. اچھا, ہماری حالت اس کے برعکس ہے. ہماری حالت یہ ہے کہ جہاں عذاب آیا ہوا ہم تماش بین کھڑے ہو جاتے ہیں. ہم جہاں عذاب آیا ہو, پتہ ہے یہاں عماراتی اور کھنڈرات میں بدل گئی ہیں, یا اللہ کا عذاب آیا تھا, تباہی اور بربادی مچی ہوئی ہے, ہم وہاں کھڑے ہو کے اس سارے نظارے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور وہاں سے آرام سے کھڑے ہوتے ہیں, تذکرہ اور تبصرہ ہوتا ہے, کوئی دل پہ رقت, کوئی لرزہ, کوئی کب کبھی تاری نہیں نہ ہوتی. پتہ نہیں ہمارا ضمیر مرا پڑا ہے, پتہ نہیں یہ کیا رہا, سب کی یہی حالت ہے. آج بھی کسی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جائے تو یہاں دوڑتے ہوئے جائیں گے, اور وہاں جا کے کوئی عبرت حاصل نہیں کریں گے اور کوئی فیصلہ نہیں کریں گے. جبکہ حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کہیں ایسا نظر بھی تمہیں آئے تو یہ کہا کرو کہ یا اللہ تیرا احسان ہے, تو نے مجھے اس حادثے سے, اس مصیبت سے, اس نظام سے محفوظ فرمایا ہے, یا اللہ اس میرے بھائی کے حال پہ بھی رحم فرما. ہونا تو یوں چاہیے, لیکن ہم تماش بین ہوتے ہیں تو لگتا یہی ہے بس ہمارا یا تو زمین مرا پڑا ہے, یا یہ ہے کہ اللہ کی پہچان حاصل نہیں ہے, اللہ کی طرف دھیان حاصل نہیں ہے, اللہ کی طرف ایمان کامل ایقان حاصل نہیں ہے. اگر یہ چیزیں حاصل ہو جائیں نا, پھر بندہ ڈرتا بھی ہے, پھر خوف بھی طاری ہوتا ہے. اور یہی تو بات ہے کہ اللہ کا رعب, اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں آ جائے, اور اللہ کی محبت آ جائے, اور اللہ کی پہچان حاصل ہو جائے, تو تمام معاملات درست ہو جائیں گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا کے اندر بھیجا ہی اس لیے ہے, بھیجا ہی اس لیے ہے کہ لوگوں کو ذرا لوگوں کے سامنے میرا تعارف رکھو, میری الوہیت اور میری ربوبیت بیان کرو, اپنی ختم نبوت اور رسالت کا تذکرہ کرو, ان کو پہچان کرو, ان کے سامنے میرا تعارف کرو, ان کو میرا دھیان نصیب ہو, ایمان ایقان نصیب ہو. آمد کا مقصد ہی یہی ہے. دیکھو اسی صورت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی فرمایا. پہلی بات تو یہ ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا الف لام را. اب میں نے پہلے بھی متعدد بار عرض کیا ہے کہ الف لام را یہ حروف مقطعات میں سے ہیں, اس کا کوئی معنی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, کسی نے بتایا ہی نہیں. بعض علماء نے تو یہی لکھا ہے کہ اللہ اللہ کے رسول کا راز ہے, بعض نے کہا اللہ نے بتایا نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا نہیں, صحابہ تک پہنچا نہیں, پھر ہم کیسے بتائیں. بعض نے یہ بھی کہا ہے. تو بہرحال حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں, جو بعض لوگوں نے اپنی طرف سے ذہن لڑایا ہے اور عقل کا گھوڑا دوڑایا ہے اور اس کا معنی بتایا ہے, وہ کہتے ہیں میں اس کو نہیں صحیح سمجھتا. بہت ساری باتیں ہیں جن کا ہمیں پتہ نہیں ہے, وہ اللہ کا راز ہے, وہ اللہ کے راز ہیں, ان کے پیچھے نہ پڑو.
اگر تم عقل کے گھوڑے دوڑاؤ گے تو سوائے گمراہی کے کچھ نہیں ملے گا۔ تو یہی بات ہے، کتاب احکمت آیاتہ، یہ کتاب ہے جو اس کی آیات کو محکم کیا گیا، سبحان اللہ، لا ریب اور بے عیب بنایا گیا ہے، مضبوط اور مربوط کلام کیا گیا ہے۔ بھئی اس سے بڑی مضبوطی کیا ہوگی اس کلام کی، اس سے بڑی حکمت بھرا کلام کیسے ہوگا، محکم کیسے ہوگا، اور اس میں خیر کیسے نہیں ہوگی کہ یہ کلام براہ راست اللہ سونے کے بابرکت منہ مبارک سے نکلا ہوا ہے۔ یہ بڑی بات ہے، جتنا اللہ بڑا ہے اس کا کلام بھی تو بڑا ہے نا جی، کلام الملوک، ملوک الکلام، بادشاہوں کا کلام بھی بادشاہ ہوا کرتا ہے، اور ایک اللہ کے دوست کے منہ سے دم نکلے، پھونک نکلے، تو اس میں ہم بڑی برکت، رحمت اور شفا سمجھتے ہیں۔ وہ اللہ نہیں، اللہ کا صرف دوست ہے، وہ معبود نہیں، معبود کا بندہ ہے، اس کے منہ سے وہ پھونک مار دیتا ہے تو اس میں بڑی شفا اور برکت سمجھتے ہیں۔ یارو یہ قرآن کتنا محکم اور شفا والا ہوگا، جو پورا قرآن اللہ کے منہ مبارک سے نکلا ہوا ہے، اللہ نے خود اس کو پڑھا ہے، رب تعالیٰ نے خود اس کو تلاوت کیا ہے۔ ابھی روئے زمین پہ کچھ بنا نہیں، سجا نہیں، کچھ بھی تیار نہیں، اور صرف فرشتے تھے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بابرکات تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مرتبہ ذوق میں آئے اور میرے رب تعالیٰ نے سورت یاسین کی تلاوت شروع فرما دی، اچانک فرشتوں کو کوئی پتہ ہی نہیں، کوئی علم ہی نہیں ہے، ہر کوئی اپنی تسبیح و تعلیلات میں مصروف ہے، رب تعالیٰ نے اچانک سورت یاسین کی تلاوت شروع کر دی۔ بندہ کچھ سوچتا ہے کہ رب نے تلاوت کی ہوگی قرآن کی، اور قرآن میں سے بھی سورت یاسین کی، تلاوت کرنے والا اللہ ہے، جو کتاب ہے وہ کتاب اللہ ہے، کلام اللہ ہے، اور اس میں سورت یاسین ہے جو قرآن کا دل ہے، یعنی جب تلاوت کی ہوگی اللہ تعالیٰ نے، اللہ اکبر، کیا خوبصورت آواز، کیا پیارا انداز، کیا مٹھاس بھری پرواز، اور پھر رب نے تلاوت کی، کتنا مزہ آیا ہوگا، کتنا سکون آیا ہوگا، اور کتنا خوش نصیب ہیں فرشتے اللہ کے کہ انہوں نے اللہ کی تلاوت کو سنا ہوگا۔ تو جب تلاوت اللہ تعالیٰ نے شروع کر دی تو حدیث میں آتا ہے کہ تمام فرشتے بے ساخت اور خود بخود سجدے میں گر گئے، رہ نہ سکے، سجدے میں گرے، سجدے میں جا کے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کتنا مبارک کلام ہے، کتنا مبارک کلام ہے۔ رب تعالیٰ نے بھی بڑا پیارا جواب دیا، ایمان تازہ ہو جاتا ہے بندے، اللہ نے فرمایا یہ کلام مبارک ہے، تو جس امت محمدیہ کو ملے گا وہ بھی مبارک باد۔ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے، رب بھی بڑا تذکرہ کر رہا ہے کہ اس امت کو، جس امت کو قرآن ملے گا، جس کے حصے میں آئے گا، وہ بھی بڑی بابرکت ہے، وہ بھی مبارک باد کے مستحق ہیں، وہ بھی مبارک باد کے حقدار ہیں۔ تو اسی لیے تو فرمایا جس کے سینے میں قرآن ہے اس کو مبارک باد دیا کرو، اور ہم تو آج دے رہے ہوتے ہیں نا حافظ قاریوں کو مبارک باد تراوی میں سننے کے بعد، ہم تو آج دے رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تو پہلے دے دیا، اللہ تعالیٰ نے پہلے مبارک باد دے دی۔ اللہ فرماتے ہیں یہ محکم آیات ہیں، حکمت بری ہیں، مضبوط ہیں، رب سے مربوط ہیں یہ آیات، ان میں کوئی دراڑ نہیں، ان میں کوئی عیب نہیں، کوئی شک نہیں، کوئی بات نہیں ہے، رب کی طرف سے یہ تصدیق شدہ ہے، رب کی طرف سے بھیجا ہوا۔ اللہ فرماتے ہیں ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، یہ تفصیل کے ساتھ بیان کی گیا ہے، یوں نہیں ہے کہ بات کو چھپایا گیا ہو، مبہم رکھا گیا ہو، نہیں، ثم فصلت، پھر تفصیل کر دی گئی ہے، کھول کھول کے بیان کر دی گئی ہیں، من لدن حکیم خبیر، حکیم خبیر کی طرف سے، جو حکمت والا بھی ہے، خبردار بھی ہے، سب کو سمجھتا جانتا بھی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے پیغام کیا بھیجا ہے، اللہ تعبدو الا اللہ، میرے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، میرے علاوہ کسی کے سامنے جھکو نہیں، میرے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہونا، مالی کولی ہر حال ہر صورت کی جو بھی عبادت ہے صرف میرے لیے کرو گے، صرف میرے لیے کرو گے، اور میں ہی تمہارا اللہ ہوں، میں ہی تمہارا الہ ہوں، میں ہی تمہارا مشکل کشا حاجت روا ہوں، میرے علاوہ کوئی الہ نہیں، لا وزیر علا، کوئی وزیر بھی نہیں ہے، لا مشیر علا،
کوئی مشیر بھی نہیں، لا نظیر اللہ مجھے کوئی ڈرانے والا بھی نہیں ہے، لا ضد اللہ میری ضد میں آنے والا کوئی نہیں، ولا ند اللہ کوئی مد مقابل نہیں، ساری کائنات کو بنانے والا میں اور پھر اس کا نظام بھی میں چلانے والا ہوں، اس سب کو بنانے والا، سجانے والا، سب کو راہ راست پہ دکھانے والا، اور تم سب کی طرف اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے والا بھی میں ہوں، اس لیے فرمایا اننی اننی لکم منہ نذیر و بشیر، اننی لکم منہ نذیر و بشیر، کہ بے شک میں ہی تمہارے لیے اللہ، بے شک اللہ ہی نے تمہارے پاس بھیجا ہے نذیر اور بشیر، یعنی دو باتوں کا تذکرہ آ گیا، اسی آیت کے پہلے حصے میں اللہ نے ربوبیت کا تذکرہ کیا، الوہیت کا تذکرہ کیا، اسی آیت کے دوسرے حصے میں اللہ نے میرے نبی کی نبوت کا تذکرہ کیا، رسالت کا تذکرہ کیا، کہ اللہ تعالیٰ نے نذیر اور بشیر بنا کر بھیجا ہے، اللہ کی طرف سے ڈر کا پیغام سنانے والا بھی ہے، اور اچھے اچھے اعمال، اچھے عقائد و نظریات رکھنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بشیر بنا کر بھیجا ہے، خوشخبریاں دینے والا، اور ایک اور پیغام بھی دے دیا، فرمایا وَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب کے سامنے مغفرت طلب کرو، اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، معافی مانگا کرو، ہر حال ہر صورت میں ثم توبوا الیہ، پھر توبہ کرو اس کی طرف، تمام معاملات میں اللہ کی طرف لوٹ جاؤ، اور ہر حال ہر صورت میں مغفرت اور توبہ، یہ تو ایک ایسی ترتیب ہے، اس کو تو چھوڑنی نہیں چاہیے، جب ایک معصوم پیغمبر ہے، بخشے بخشائے پیغمبر ہیں، ساری قوم کو حکم ہے کہ عیب کے قریب نہ جاؤ، یہاں تو عیب کو حکم ہے خبردار میرے نبی کے قریب نہ جانا، وہ معصوم پیغمبر جب وہ کثرت کے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفار پڑھتے تھے، تو ہمیں بطریق اولا اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے، اور پھر اسی بات کو انشاءاللہ عزیز آگے بڑھائیں گے، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ نصیب فرما، یا اللہ یا باری تعالی، عذاب قبر حساب حشر سے محفوظ فرما، ذلت رسوئی سے محفوظ فرما، یا اللہ یا رحمان، ہمارے ماں باپ والدین جو دنیا سے چلے گئے ان کی قبروں کو باغ بہشت بنا، ان کے درجات بلند فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔